معبود ہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں یہی فرمایا وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَعْتِيَكَ الْيَقِينَ, عبادت کرو اپنے رب کی کب تک, رمضان آ جائے تب, جمعہ آ جائے تب عبادت کرو, کب عبادت کرو, وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَعْتِيَكَ الْيَقِينَ, عبادت کرو اپنے رب کی یہاں تک کہ تمہیں موت آ جائے. تو سامعین ہم نے عبادت کرنی ہے موت تک, نہ رمضان تک, نہ جمعہ تک, نہ عید الاضحیٰ کے شروع کے 10 دنوں کے اندر, نہ کسی صرف خاص مقام کے اندر یا خاص فضیلت والے دنوں کے اندر, نہیں, ہمیں عبادت کرنی ہے, ہمیں اللہ کو راضی کرنا ہے, ہمیں سجدے اور رکوع کرنے ہیں, ہمیں اللہ کے سامنے جھکنا ہے. کب تک؟ جب تک اس جسم میں جان باقی ہے, جب تک یہ دل دھڑک رہا ہے, یہ سانسیں چل رہی ہیں, ہمیں رب کی عبادت کرنی ہے, رب کی بندگی کرنی ہے. جب تک کہ اس جسم سے جان نہ نکل جائے, یہ دل کی دھڑکنیں نہ رک جائیں, یہ سانسیں نہ تھم جائیں, تب تک ہم اللہ رب العالمین کی عبادت کریں.